Alhamdulillah, Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين المهديين أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محترم بزرگو اور دوستو, محرم کا یہ مہینہ اور اس سے پہلے گزرنے والا مہینہ ذی الحجہ کا, یہ دونوں اپنے اندر قربانی کی بڑی تاریخ رکھتے ہیں کہ بڑی بڑی قربانیاں ان دو مہینوں میں پیش آئی. ذی الحج کے مہینے میں جہاں حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے رب کی رضا کے لیے اپنے بیٹے, اپنے لخت جگر نور نظر حضرت اسماعیل علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام کو قربانی کے لیے پیش کیا, اور وہ ایک تاریخ کا بھی حصہ بن گیا اور رب کے قرآن کا بھی حصہ بن گیا. اسی طرح محرم کے مہینے میں 10 محرم کو یاد کیا جاتا ہے کہ اللہ رب العزت کے پیارے حبیب لاڈلے نبی, ہم سب کے آقا, کائنات کے سردار حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے اور مقدس لقب نواسے حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے اپنے خون کی قربانی دے کر اپنے نانا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام روشن کر دیا, اور ان کا چہرہ انشاءاللہ اس قربانی کی وجہ سے قیامت کے دن چمکتا ہوا ہوگا. حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام بھی رشک کریں گے کہ میں نے تو قربانی دی تھی اپنے بیٹے کی, لیکن آخری نبی کے اولاد نے حد کر دی اور چھوٹے چھوٹے معصوم بچے نیزوں پر لٹک گئے. ان قربانیوں کو تو بہت زیادہ بیان کیا جاتا ہے اور بیان کرنی بھی چاہیے, اس لیے کہ ان قربانیوں میں
ہم سب کے لیے عبرت ہے، سبق ہے، اور ان قربانیوں کی روشنی میں ہم اپنی زندگی کو آگے بڑھا سکتے ہیں۔ لیکن مسلمانوں کی قربانی محدود نہیں ہے، بلکہ مسلمانوں نے اتنی قربانیاں دی ہے کہ کتابیں بھری پڑی ہے اور کتابوں کے ورق ورق پر، تاریخ کے ورق ورق پر ہم مسلمانوں کے اکابرین کی، ہمارے بڑوں کی تاریخ آب زر سے لکھی ہوئی موجود ہے۔ ان دو قربانیوں کے علاوہ ذی الحج کے مہینے میں ایک عظیم قربانی اور پیش آئی۔ میرا دل چاہا کہ اس قربانی سے بھی ہمیں واقف ہونا چاہیے اور ہم اپنے بڑوں کو نہ بھولیں، ان کی قربانیوں کو یاد کرنے والے بنیں، ان کا تذکرہ کرنے والے بنیں۔ اس لیے کہ ان کا تذکرہ کرنا، ان کی قربانیوں کو یاد رکھنا، یہی مسلمانوں کو آگے بڑھاتا ہے۔ وہ عظیم قربانی کیا ہے؟ وہ عظیم قربانی ہے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی۔ آپ جانتے ہیں کہ ان کا نام، ان کا اسم گرامی عثمان ہے اور ان کی کنیت ابو عمر اور ابو عبداللہ ہے، اور ان کے والد کا نام عفان ہے۔ 35 سال کی عمر میں انہوں نے جب اسلام کی آواز کو اپنے کانوں میں سنا تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی محنت اور کوششوں کے نتیجے میں یہ اسلام کے اندر داخل ہو گئے۔ اللہ رب العزت نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو عجیب و غریب صلاحیتوں سے نوازا تھا، اور زمانۂ جاہلیت کے اندر بھی کہ جب برائیاں عروج پر تھیں، شراب نوشی، زنا کاری، بدکاری، جھوٹ، شرک، جنگ اور فسادات یہ عروج پر تھے، اس زمانے میں نہ آپ کبھی شراب کے قریب گئے، نہ جنگ و جدال کے قریب گئے، بلکہ اللہ رب العزت نے ان کو اور ان کے بڑوں کو عرب کے اندر ایک مقام عطا فرمایا تھا۔ اسی فطری طبیعت کا نتیجہ تھا کہ جب یہ اسلام کے اندر داخل ہوئے تو ان کے اندر وہ سب صفتیں جو اسلام نہ آنے کی وجہ سے چھپی ہوئی تھی وہ ظاہر ہونا شروع ہو گئی۔ چنانچہ انہوں نے اسلام قبول کیا اور ان کی اچھی اچھی صفتیں دنیا کے سامنے آئی، دنیا نے ان کی اچھی صفتوں سے فائدہ اٹھایا۔ چنانچہ جہاں یہ اللہ رب العزت کی بہت زیادہ عبادت کیا کرتے تھے، وہاں اللہ رب العزت سے بہت زیادہ ڈرنے والے تھے۔ ایثار و قربانی ان کی فطرت کے اندر، ان کی گھٹی کے اندر پڑا ہوا تھا۔ مسلمانوں کے اوپر خرچ کرنا یہ ان کا ایک عظیم کارنامہ تھا۔ چنانچہ جب مدینہ منورہ کے اندر مسلمان ہجرت کر کے آئے اور مسلمانوں کے لیے پانی پینے کا انتظام نہ تھا اور صرف ایک کنواں تھا کہ جس کا نام بیر رومہ تھا، وہ یہودیوں کے قبضے میں تھا اور وہ اس کے ذریعے مسلمانوں سے پیسے اتارا کرتا تھا اور اس کے پانی کو فروخت کیا کرتا تھا۔ مسلمان چونکہ تنگ دستی کی حالت میں مکہ مکرمہ سے آئے تھے، اس لیے ان کے لیے یہ کام مشکل ہو گیا۔ ایسی حالت میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے اپنے پیسوں سے تقریباً 12,000 دینار میں اس کنویں کو خریدا اور آدھا حصہ خریدا۔ جب یہودی نے دیکھا کہ اب تو میرا بزنس نہیں چل پا رہا اور جو میں پیسے کمایا کرتا تھا، مسلمان حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی باری کے دن 2 دن کا پانی بھر لیتے ہیں، اس لیے میرے لیے بہتر یہی ہے کہ میں اس کے باقی حصے کو بھی فروخت کر دوں۔ چنانچہ پورا حصہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے تقریباً 20,000 دینار کے اندر خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا، اور مسلمانوں کو جو پانی کی دشواریاں پیش آیا کرتی تھی اس کو دور کر دیا۔ یہی ان کی اچھے اخلاق اور اچھی صفات ہی کا نتیجہ تھا کہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیاری اور لاڑلی لخت جگر، نور نظر حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ
اور دوسری صاحبزادی حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہا ان کو آپ کے نکاح میں دیا، اس وجہ سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا لقب ذوالنورین کے نام سے مشہور ہو گیا۔ ان کو اسی لیے کہا جاتا ہے دو نوروں والا کہ ان کے نکاح میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو پیاری بیٹیاں تھیں۔ اللہ رب العزت نے ان کے اندر حیا بھی عجیب و غریب رکھی تھی، اور حیا اور شرم کا وصف ان کے اندر بہت زیادہ ممتاز تھا، حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کی حیا کی پاسداری اور لحاظ کیا کرتے تھے۔ ایک واقعہ کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آئے اور آپ بے تکلف اپنے گھر میں آرام کر رہے تھے، چادر جیسے پڑی ہوئی تھی وہ ویسی ہی پڑی رہی، اور حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کو اندر آنے کی اجازت دے دی گئی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ آئے، وہ چادر اسی طرح پڑی ہوئی تھی، آپ کو بھی اندر آنے کی اجازت دے دی گئی۔ اس کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ آئے اور آپ نے اجازت چاہی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے اور بیٹھ کر اپنے کپڑوں کو درست کیا، چادر کو صحیح کیا، اور اس کے بعد اندر آنے کی ان کو اجازت دی۔ صحابہ کرام نے معلوم کیا جو پاس بیٹھے ہوئے تھے، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تو عجیب و غریب معاملہ دیکھا کہ جب حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ آئے تو آپ اسی طرح لیٹے ہوئے تھے اور چادر بھی اسی طرح تھی، اور آپ نے کپڑوں کو نہیں سمیٹا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ آئے، آپ اس وقت بھی بے تکلفی کے ساتھ لیٹے رہے، لیکن جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ آئے، آپ اٹھے، آپ نے اپنے کپڑوں کو درست کیا، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اصل میں کیا میں اس بندے سے حیا نہ کروں کہ جس بندے سے آسمان کے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں؟ ایسی حیا اور ایسی شرم اللہ رب العزت نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے اندر رکھی تھی۔ چنانچہ انہوں نے جہاں اپنے اخلاق سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی محبتوں کو حاصل کیا، اسی طرح انہوں نے مال اور اسباب کے ذریعے مسلمانوں کی بہت زیادہ خدمت کی۔ چنانچہ مسجد نبوی کا حصہ جب تنگ پڑ گیا اور مسلمانوں کی تعداد زیادہ سے زیادہ ہونے لگی، مسلمانوں کی تعداد بڑھنے لگی اور مسجد نبوی کا حصہ کم رہ گیا، تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے اپنے پیسوں سے مسجد نبوی کے لیے زمینیں خریدی اور مسجد نبوی کو وسعت دی، اس کو وسیع کیا۔ اسی طرح آپ رضی اللہ عنہ نے غزوہ تبوک کے موقع پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان کر دیا کہ ہم کو پتہ لگا ہے کہ روم کے عیسائی و مسلمانوں کے اوپر حملہ کرنے والے ہیں، اور ہمارے لیے بہتر یہ ہے کہ ہم ان کے اوپر حملہ پہلے کر دیں۔ لیکن مسلمانوں کے پاس اسباب کی کمی تھی، مال و دولت کی کمی تھی، اور ہتھیار وغیرہ کی کمی تھی، سفر کے جو ساز و سامان ہوتے ہیں، ضروریات ہوتی ہے، ان کی کمی تھی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان کر دیا کہ عام مسلمانوں کو کہ جاؤ اور جا کر اپنی اپنی وسعت کے مطابق یہاں لا کر جمع کر دو، تاکہ اللہ رب العزت کے راستے میں جو نکلنے والے مجاہدین ہیں ان کی راستے کی ضرورتوں کو بھی پورا کیا جائے، اور ان کے جنگی ساز و سامان کی ضرورتوں کو بھی پورا کیا جائے، اور ان کے لیے سواری کا بھی انتظام کیا جائے۔ چنانچہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے بارے میں کتابوں میں لکھا ہے کہ ان کا ایک قافلہ تجارت کا اسی وقت آیا تھا، آپ رضی اللہ عنہ نے اعلان کر دیا کہ جتنے مجاہدین ہوں گے ان کا تہائی حصہ جو خرچ ہوگا وہ میری طرف سے ہوگا۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ اس وقت مسلمانوں کی تعداد، مسلمان مجاہدین اور فوجیوں کی تعداد 30,000 تھی، اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے اکیلے تنے تنہا 10,000 مجاہدین کا خرچ اپنے ذمے لیا۔ یہاں تک کتابوں میں لکھا ہے کہ ان کے لیے چپلوں کا انتظام، ان کے لیے جوتیوں کا انتظام حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے پیسوں سے کیا گیا۔ اس کے علاوہ آپ نے 900 اونٹ اللہ رب العزت کے راستے میں صدقہ کر دیے اور مجاہدین کو تقسیم کر دیے، 100 گھوڑے اللہ رب العزت کے راستے میں خرچ کیے، مجاہدین کے اوپر تقسیم کر دیے، اور 5 کلو سونا
حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے غزوہ تبوک میں مسلمانوں کے اوپر خرچ کیا. وہ خود اپنے بارے میں ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ الحمدللہ اللہ رب العزت نے مجھ کو یہ توفیق بخشی کہ میری زندگی کا کوئی جمعہ ایسا نہیں گزرا کہ جس جمعے کو میں کسی نہ کسی غلام کو اللہ رب العزت کی رضا کے لیے آزاد نہ کرتا ہوں. یہ مقام اللہ رب العزت نے ان کو عطا فرمایا. یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک ان کا بہت بڑا مقام تھا. اور صلح حدیبیہ کے موقع پر جب یہ مشہور ہو گیا کہ مشرکین مکہ نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا ہے, تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام صحابہ کرام کو بلایا اور ارشاد فرمایا کہ سب میرے ہاتھ پر بیعت کرو, عثمان کے لیے سب مرنے کے لیے تیار ہے. اور آپ نے اپنا دست مبارک اوپر کو اٹھایا اور کہا کہ یہ ہاتھ عثمان کا ہے اور میں عثمان کی طرف سے اپنے ہاتھ سے بیعت کرتا ہوں. یہ کتنا بڑا مقام ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دست مبارک کو, اپنے ہاتھ مبارک کو عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا ہاتھ بتلائے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے دل میں جہاں حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی محبت تھی, وہیں صحابہ کرام کے دلوں میں بھی ان کی بہت بڑی عظمت تھی, بہت احترام تھا. اسی وجہ سے جب حضرت عثمان عمر رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے اور وہ آخری سانسیں لے رہے تھے, تو انہوں نے 6 آدمیوں کی جمعیت بنائی جس میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا نام سر فہرست تھا. چنانچہ 6 صحابہ کرام کہ جن کی جمعیت حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بنائی تھی, وہ سب متفق ہو گئے اور تیسرے خلیفہ کے نام پر حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو چن لیا گیا. آپ سبھی حضرات جانتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے زمانہ خلافت میں اسلام کو بہت زیادہ وسعت دی اور تقریباً 22.5 لاکھ مربع میل زمین پر مذہب اسلام کا پرچم لہرایا, مذہب اسلام کے قانون کو وسعت دی, قرآن کریم کی تبلیغ کی, اسلام کو اتنے بڑے علاقے پر پہنچایا. لیکن اللہ رب العزت نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے اندر ایسی برکتیں رکھی, ایسی وسعتیں رکھی, اللہ رب العزت کی ایسی رحمتیں ان کے اوپر تھی کہ جہاں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی یہ قربانیاں اور یہ فتوحات قابل قدر نگاہوں سے دیکھی جاتی ہے, وہیں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی جو فتوحات تھی وہ بھی رقبے کے اعتبار سے, اہمیت کے اعتبار سے, کسی بھی اعتبار سے کچھ کم نہیں تھی. چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے تقریباً 22.5 لاکھ مربع میل زمین پر حکومت کی. اللہ رب العزت نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے ہاتھوں میں آپ کی خلافت کے زمانے میں اتنی برکتیں رکھی کہ انہوں نے اکیلے 22.5 لاکھ مربع میل زمین پر اسلام کا پرچم لہرایا, اور آپ کے زمانے میں تقریباً 44 لاکھ مربع زمین پر اسلام کا پرچم لہرا رہا تھا. آپ نے جہاں افریقی علاقوں الجزائر اور ترکمانستان اور تیونس ان علاقوں میں مذہب اسلام کا پرچم لہرایا, وہیں آپ نے اپنے زمانے خلافت میں مصر کے اندر اور اسی طرح مشرقی ایشیا کے اندر, خراسان کے اندر, افغانستان کے اندر اور جو روم کے جو قبائل رہ گئے تھے ان کے اندر مذہب اسلام کا جھنڈا لہرایا اور مذہب اسلام کو وسعت دی. اور آپ کا سب سے بڑا کارنامہ یہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے خلافت میں مسلمانوں کے پاس بحری جہاز نہیں تھے, سمندری جہاز نہیں تھے. وہ احتیاط کیا کرتے تھے کہ مسلمانوں کو, مجاہدین کو احتیاط برتنی چاہیے اور اپنی جانوں کو جو جوخم میں نہیں ڈالنا چاہیے. لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے بہادرانہ اور دلیرانہ فیصلہ کر کے مسلمانوں کو حکم دیا. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے آپ کو اشارہ کیا, آپ کو مشورہ دیا کہ مسلمانوں کے ہاتھوں بہت سے علاقے فتح ہونے ہیں لیکن جو سمندری علاقہ ہے وہ ان کے راستے میں رکاوٹ بنا ہوا ہے. حضرت عمر عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے حکم دیا کہ بحری بیڑے تیار کیے جائے. چنانچہ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ جو ملک شام کے گورنر تھے انہوں نے یہ کام شروع کیا, اور اتنے بڑے پیمانے پر یہ کام کیا گیا. کتابوں میں لکھا ہے کہ روم کے لشکر نے ایک مرتبہ ارادہ کیا کہ میں جاؤں
ہم جائیں اور مسلمانوں کو غفلت میں دیکھ کر اور مسلمانوں کو سستی اور کاہلی کے اندر دیکھ کر بحری راستے سمندری راستے کو اختیار کر کے ان کے علاقوں پر قبضہ کر لیا جائے. کتابوں میں لکھا ہے کہ وہ تقریباً 500 بحری جہاز سمندری جہاز اس ارادے سے لے کر نکلے تھے کہ وہ مسلمانوں کے علاقوں پر قبضہ کر لیں گے اور وہاں مذہب اسلام کو ختم کر کے اپنا جھنڈا گاڑ دیں گے, باطل مذہب کا جھنڈا گاڑ دیں گے. لیکن مسلمانوں نے اتنے زبردست انتظام بحری بیڑوں کا کیا تھا کہ مسلمانوں نے ایک نعرہ لگایا اور سمندروں کے اندر بحری بیڑے ڈال دیے, بحری جہاز ڈال دیے اور ان کو چند لمحوں کے اندر, چند گھنٹوں کے اندر شکست فاس دی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے زمانے خلافت میں جہاں رومیوں کی سلطنت بالکل ختم ہو گئی, وہیں وہ علاقے کہ جو سمندر کے پار ہوا کرتے تھے, قبرص کا علاقہ, طرابلس کا علاقہ, ان سب علاقوں پر مسلمانوں کی حکومت قائم ہو گئی. اللہ رب العزت نے اتنی زبردست برکتیں اور رحمتیں ان کی خلافت کے اندر رکھی. لیکن اللہ رب العزت کی مرضی کچھ اور تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ارشاد فرمایا تھا کہ ان اللہ یکمسک قمیصاً فلا تخلع, کہ اللہ رب العزت آپ کو ایک لباس پہنائے گا, خلافت کا لباس پہنائے گا, آپ اس کو بالکل نہ اتارنا. چنانچہ جب یہودیوں نے دیکھا کہ اسلام کا جھنڈا دنیا کے تقریباً اکثر ممالک پر لہرا رہا ہے اور مسلمان ہر طرف بڑھتے چلے جا رہے ہیں, اور انہوں نے یہ سمجھ لیا کہ جنگ کے ذریعے مسلمانوں کو شکست دینا آسان نہیں ہے, یمن کا رہنے والا ایک یہودی جس کا نام تھا عبداللہ ابن سبا, اس نے یہ پلاننگ بنائی, یہ سازش کی کہ مسلمانوں کو جنگ کر کے ہم شکست نہیں دے سکتے, اس لیے مسلمانوں والا لباس پہن کر, مسلمانوں والا لبادہ اوڑھ کر ہم مسلمانوں کے اندر ہی داخل ہو اور کوئی ایسی سازش کریں, کوئی ایسی چال چلے کہ ہماری سازش کامیاب ہو جائے اور مسلمان آپس ہی کے اندر ٹکرا جائے. چنانچہ انہوں نے مذہب اسلام کا لبادہ اوڑھا, اسلام کے اندر داخل ہو گئے, اور جب کچھ زمانہ گزرا مسلمانوں کے درمیان وہ گھل مل گئے تو مسلمانوں کو ان کے اوپر بھروسہ ہو گیا کہ یہ تو مسلمان ہیں, مخلص مسلمان ہیں, باوفا مسلمان ہیں, اور ایک لمبا عرصہ گزر گیا ہے, یہ ہمارے ساتھ رہ رہے ہیں, ہمارے ساتھ مل جل رہے ہیں, ہمارے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں, اس لیے اب ان سے کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے. لیکن چونکہ وہ یہودی تھا اور اندر ہی اندر وہ سازش بنا رہا تھا, اس نے دل میں یہ خیال کیا کہ کسی سال ایسا کیا جائے کہ جب مدینہ منورہ کے مسلمان حج کرنے کے لیے آئے تو ڈائریکٹ وہیں پر حملہ کر دیا جائے. لیکن اس کے لیے ضروری تھی یہ بات کہ مدینہ منورہ کے کچھ لوگ بھی اس کے مددگار ہو, اس کے سپورٹ میں ہو, اس کا ساتھ دینے والے ہو. اور ظاہر بات ہے کہ جو دارالخلافہ اور مرکزی حکومت مدینہ منورہ تھی, وہاں تو ایسا بالکل ناممکن ہی نہیں تھا کہ عبداللہ بن سبا کا حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے مقابلے میں ساتھ دیا جائے. اس لیے اس نے اس تدبیر کو بدلا, اس سازش کو بدلا, اور اس نے یہ تدبیر بنائی, یہ سازش کی کہ عراق کا علاقہ, بصرے کا علاقہ ابھی تازہ تازہ فتح ہوا ہے اور وہاں کے جو مسلمان ہیں وہ نو مسلم ہیں, اور ابھی انہوں نے مذہب اسلام کو اتنی حد تک نہیں پرکھا ہے اور وہ آج تک بادشاہوں کی پوجا ہی کرتے ہوئے آئے ہیں, اس لیے وہاں پر جایا جائے اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے خلاف ان کو بھڑکایا جائے. چنانچہ وہاں جا کر اس نے سازش کی, ان کو سمجھایا کہ دیکھو عجیب و غریب بات ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جتنے قریبی رشتہ دار ہیں وہ خلافت سے دور ہیں, اور جو آپ کے دور کے ساتھی ہیں انہوں نے خلافت کے اوپر قبضہ جما رکھا ہے. انہوں نے عراق کے اندر یہ سازش کی, بصرہ کے اندر اس نے یہ سازش کی, اور مصر کے اندر یہ سازش کی. چنانچہ تقریباً 2500 لوگ اپنی جان کی قربانی دینے کے لیے تیار ہو گئے صرف اس بات کے لیے کہ مسلمانوں کے درمیان پھوٹ ڈالی جائے. چنانچہ مصر کے اندر اور دوسرے علاقوں کے اندر انہوں نے یہ بات بہت زیادہ مشہور کر دی
کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ اپنے رشتہ داروں کو نواز رہے ہیں اور عہدوں پر اپنے رشتہ داروں کو بٹھا رہے ہیں، اس لیے ہم ان کو بالکل برداشت نہیں کریں گے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے مصر کے گورنر کو اور وہاں کے سرکاری افسروں کو بلایا، ان کو سمجھایا کہ کیا میں نے تمہارے ساتھ ظلم کیا، کیا واقعتاً تم عوام کے اوپر ظلم کر رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم تو ایسا بالکل نہیں کر رہے ہیں، بلکہ یہ کسی نے سازش کے طور پر، سازش کے تحت مسلمانوں کے درمیان تفرقہ ڈالنے کے لیے، مسلمانوں کے درمیان توڑ پھوڑ پیدا کرنے کے لیے یہ سازش رچی ہے۔ چنانچہ وہ اپنے فیصلے پر قائم رہے اور جو گورنر جہاں کا تھا وہ وہیں پر رہا۔ بالآخر عبداللہ ابن سبا نے مشورہ کر کے یہ طے کیا کہ جب تک ہم عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو شہید نہیں کریں گے اور ان کو قتل نہیں کریں گے اور زور و شور کے ساتھ یہ نعرہ نہیں لگائیں گے کہ علی رضی اللہ عنہ خلافت کے زیادہ مستحق ہے، جب تک مسلمانوں کے درمیان تفرقہ پیدا نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ اس نے حج کے دنوں میں، ظاہر سی بات ہے کہ حج کے دنوں میں مسلمان ہر علاقوں سے حج کرنے کے لیے جاتے ہیں، اور مدینہ منورہ کے سچے اور مخلص مسلمان تو تقریباً ہر ایام حج میں زیادہ تر مکہ مکرمہ کے اندر ہوا کرتے تھے حج کرنے کے لیے۔ اس لیے اس نے تقریباً 900 لوگوں کی جمعیت مدینہ منورہ کے اندر بھیج دی، اور انہوں نے یہ بالکل پلاننگ بنائی کہ ہم اس وقت تک پیچھے نہیں ہٹیں گے جب تک کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو شہید نہیں کر ڈالیں گے۔ چنانچہ جمعے کے دن وہ مسجد نبوی کے اندر داخل ہوئے اور عثمان غنی رضی اللہ عنہ خطبہ دے رہے تھے، عصائے مبارک پر آپ کی ٹیک لگی ہوئی تھی، وہ عصا وہ تھا کہ جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے چلا آ رہا تھا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس کے اوپر ٹیک لگا کر خطبہ دیا کرتے تھے۔ اس کے بعد ابو بکر رضی اللہ عنہ کے پاس آیا، اور اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس آیا، اور اس کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے پاس آیا۔ یہ گئے مسجد نبوی کے اندر داخل ہوئے، انہوں نے کسی چیز کا کوئی احترام نہیں کیا اور ڈائریکٹ عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے اوپر حملہ کر دیا۔ جو عصا آپ کے ہاتھ مبارک میں تھا اس کو زبردستی چھینا، اس کے ٹکڑے کیے، حتیٰ کہ چھینتے ہوئے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ منہ کے بل زمین کے اوپر گر گئے۔ یہ فتنے کا پہلا دروازہ تھا جو ان بلوائیوں نے آپ کی شہادت کے لیے کھولا، اور انہوں نے وارننگ دے دی کہ یا تو آپ خلافت سے معزول ہو جائیں، آپ خلافت سے دستبردار ہو جائے، ورنہ ہم تم کو شہید کر ڈالیں گے۔ اور انہوں نے تقریباً مدینہ منورہ کے اکثر علاقوں کو اپنے گھیرے میں لے لیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ اپنے گھر کے اندر قید ہو کر رہ گئے۔ صحابہ کرام آپ کے پاس آتے اور کہتے کہ چھوٹی سی جمعیت ہے، نوجوان آتے اور کہتے کہ کتنے سے یہ مخلوق ہے، آپ کے پاس اتنی بڑی طاقت ہے اور آپ اتنی مربع زمین کے مالک ہیں، آپ کیوں اپنی فوج کو حکم نہیں دے دیتے؟ تو انہوں نے کہا کہ میرا دل نہیں چاہتا کہ مدینہ منورہ کے اندر صرف میری ذات کی وجہ سے خون بہایا جائے۔ چنانچہ وہ محاصرے کی، قید و بند کی زندگی گزارنے پر مجبور ہو گئے۔ صحابہ کرام کو انہوں نے حکم دیا کہ کوئی بھی میرے بچاؤ کے لیے کسی کا خون نہ بہائے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ، انہوں نے کہا بھی کہ اے خلیفہ رسول، ہم آپ کی جان کی دفاع کرنے کے لیے اپنی خون بہا سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، اگر آپ نے کسی کے اوپر تلوار بھی اٹھائی تو ایک انسان کا قتل کرنا ساری انسانیت کا قتل ہوگا۔ اس وجہ سے صحابہ کرام مجبور ہو گئے، اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ اپنے گھر کے اندر قید اور بند کی زندگی گزارنے پر مجبور ہو گئے۔ چنانچہ دن گزرتے چلے گئے، اور تقریباً 40 دن کا عرصہ ایسا گزرا ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا کہ ان 40 دنوں کے اندر نہ آپ نے کھانا کھایا اور نہ آپ نے پانی پیا۔ ایک دن وہ اپنے گھر کی چھت کے اوپر کھڑے ہوئے اور انہوں نے بلوائیوں کو بلایا، ان کو مخاطب کر کے کہا کہ اے وہ لوگوں کہ جو میرے
شہید کرنے کے در پہ ہے، جو مجھ کو قتل کرنے کے در پہ ہے، ذرا آپ یہ بات تو بتلائیں میں نے تمہارے اوپر کیا ظلم کیا ہے، میں نے اسلام کے اوپر کیا زیادتی کی ہے، میں نے مسلمانوں کو کیا تکلیف پہنچائی ہے۔ اے لوگوں ذرا مجھے بتلاؤ تو صحیح کہ جب مسلمان تنگ دستی کی زندگی گزار رہے تھے اور مسلمانوں کے لیے پانی پینے کا انتظام نہیں تھا، کیا میں نے 20,000 دینار خرچ کر کے بیر روما کو خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف نہیں کیا تھا؟ تو تمام بلوائیوں نے کہا کہ ہاں آپ نے یہ کیا تھا۔ انہوں نے کہا آپ یہ تو بتلائیں کہ جب مسجد نبوی کی زمین تنگ پڑ گئی تھی مسلمانوں کی تعداد بڑھنے کی وجہ سے، وہ کون تھا کہ جس نے اپنے پیسوں سے زمینیں خرید کر مسجد نبوی کے اندر ان کو ملحق کیا تھا، ملایا تھا؟ تو انہوں نے کہا کہ آپ ہی تھے۔ انہوں نے کہا کہ ذرا بتلاؤ تو صحیح وہ کون تھا کہ جس کے ہاتھ کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ کو عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا ہاتھ بتلایا تھا؟ تو کہا کہ ایسا آپ ہی تھے۔ پھر آپ نے ان کو مخاطب کر کے کہا کہ اے لوگو، کسی مسلمان کا خون 3 طریقوں سے جائز ہو سکتا ہے، یا تو وہ مرتد ہو جائے، یا کوئی شادی شدہ زناکاری کر لیں، یا اپنے مذہب سے پھر جائے۔ یہ تین صورتیں ایسی ہیں کہ جن صورتوں کے اندر ایک مسلمان کا خون بہایا جا سکتا ہے۔ نہ میں نے بدکاری کی ہے اور نہ میں مرتد ہوا ہوں، تم پھر کیوں میرے خون کو جائز سمجھ سکتے ہو؟ انہوں نے آپ کی بات بالکل نہیں مانی۔ انہوں نے کہا کہ ہم اس وقت تک پیچھے نہیں ہٹیں گے جب تک کہ آپ اپنی خلافت سے دستبردار نہیں ہوتے۔ صحابہ کرام نے ان کو سمجھایا اور کہا کہ اے صحابی رسول، اے خلیفہ رسول، آپ کے لیے بہت سارے اختیارات ہیں، یا تو آپ ہم کو حکم کر دیں ہم ان سے نمٹ لیں، یا آپ حکم کر دیں کہ پیچھے کی دیوار سے ہم آپ کو نکال لے کر جائیں، یا تو آپ مکہ مکرمہ کے اندر چلے جائیں، یا ملک شام کے اندر چلے جائیں۔ تو انہوں نے جو اس کو محبت کی بات کی وہ حقیقتاً آب زر سے لکھنے کے قابل ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں نے اللہ رب العزت کی رضا مندی کے لیے ہجرت کی تھی، اور آج میں اپنی ہجرت کو منسوخ نہیں کر سکتا، میں مکہ مکرمہ واپس نہیں جا سکتا، جبکہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو بندہ مدینہ منورہ کے اندر جس کو توفیق ہو کہ وہ مرے، تو اس کو چاہیے کہ وہ وہیں پر مر جائے، اس لیے میں یہاں سے باہر نہیں جا سکتا، میں یہاں سے باہر قدم نہیں اٹھا سکتا۔ چنانچہ بھوکے ہیں، پیاسے ہیں، جب آپ کو بھوک کی حاجت ہوتی، ضرورت ہوتی، آپ کو پیاس محسوس ہوتی، تو آپ قرآن کریم کی تلاوت کر دیتے۔ جمعے کے دن آپ رضی اللہ عنہ ظہر کی نماز ادا کر کے لیٹے تھے قیلولہ کی نیت سے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے خواب میں آئے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آپ کے خواب میں آئے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ آپ کے خواب میں آئے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اے عثمان، آپ مظلومیت کے ساتھ 40 دن سے بھوکے اور پیاسے اپنے گھر کے اندر قید ہیں، اور آپ روزے کی حالت میں ہیں، آج ہم آپ کا انتظار کر رہے ہیں کہ آپ ہمارے پاس آ جائیں اور ہمارے پاس آ کر روزہ افطار کر لیں۔ چنانچہ جب ان کی آنکھ کھلی، اپنی بیوی کو حکم دیا کہ جاؤ، میں نے تہمت باندھ رکھا ہے، لنگی میں نے کر رکھی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ جب بلوائی مجھے شہید کریں، میرے اوپر حملہ کریں، اٹیک کریں، کہیں میرا جسم نہ کھل جائے۔ ہمارے نوجوانوں کے لیے سبق ہے، کوئی مجبوری نہیں، اور فیشن کے طور پر یہاں تک نیکر اور چڈی پہنے ہوئے پھرتے ہیں۔ ان کو پتا تھا کہ میری شہادت کا وقت آ گیا، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس حالت میں میرا ستر نہ کھل جائے، میرا جسم کے اوپر کسی کی نظر نہ پڑ جائے۔ اپنی بیوی نائلہ کو کہا کہ جاؤ میرے لیے پائجامہ کا انتظام کرو۔ انہوں نے پائجامے کا انتظام کیا۔ ابھی عصر کا وقت ہوا ہی تھا کہ بلوائیوں نے پیچھے کے راستے سے آپ کے اوپر حملہ کر دیا۔ ان حملہ کرنے والوں میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بیٹے محمد بھی تھے، کسی وجہ سے اختلاف ہو گیا تھا۔ جب انہوں نے آپ رضی اللہ عنہ کے اوپر حملہ کرنا چاہا تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور کہا کہ اے محمد،
اے میرے بھتیجے، اگر یہ حالت آج تیرا باپ میری دیکھ لیتا تو وہ ایسا سلوک نہ کرتا کہ جیسا سلوک تو میرے ساتھ کرنا چاہ رہا ہے۔ چنانچہ جب انہوں نے یہ بات سنی، اپنے ارادے کو ملتوی کیا، لیکن ایک بدبخت نے آپ کے اوپر لوہے کی روڈ سے ایسی زور سے حملہ کیا، آپ کے سر کے اوپر حملہ کیا کہ آپ اس حملے کی وجہ سے بے ہوش ہو کر گر گئے۔ 40 دن سے یہ بھوکا پیاسا مظلوم مدینہ ذوالنورین آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا چہیتا 40 سال کی بھوک اور پیاس کے بعد ایسی حالت میں پڑا ہوا ہے۔ ایک بلوائی آیا، ایک بدبخت آیا، اس نے آپ کی داڑھی کو کھینچنا شروع کر دیا، آپ کے چہروں کے اوپر تھپڑوں کی برسات کر دی۔ جب آپ شہید ہو گئے اور آپ کے جسم سے روح نکل گئی، ایک بدبخت نے آپ کی ایسی بے حرمتی کی کہ آپ کی داڑھی کو کھینچا اور آپ کے جسم کے اوپر اس نے کودنا شروع کر دیا، اچھلنا شروع کر دیا، جس کی وجہ سے آپ کی پسلیوں کی ہڈی بھی ٹوٹ گئی۔ نائلہ آپ کو بچانے کے لیے آئی، آپ کی دو تینوں انگلیاں بھی کٹ کر گر گئی۔ اب یہ اتنی بڑی زمین کا مالک، اتنے بڑی ملک کے اوپر حکومت کرنے والا بندہ اتنی مظلومیت کے ساتھ شہید ہو رہا ہے کہ 2 دن تک ان کی تجہیز و تکفین کا بھی انتظام نہ ہو سکا۔ یہ کیوں کیا، اتنی بڑی قربانیاں کیوں دی انہوں نے؟ اس کی وجہ علماء کرام نے یہ لکھی ہے کہ انہوں نے کسی مسلمان کے خون کو اپنے لیے حلال نہ سمجھا تھا، کسی مسلمان کی عزت کو اپنے اچھالنے کو اپنے لیے حلال نہ سمجھا تھا۔ ان کی یہ تمنا تھی کہ میں شہید ہو جاؤں لیکن کسی مسلمان کے چہرے پر میری وجہ سے ایک تھپڑ بھی نہ پڑے۔ آج کا مسلمان اپنے بھائیوں کی عزت سے کھلواڑ کرنے والا، اپنے بھائیوں کی عزت کو اچھالنے والا، اپنے بھائیوں کے خون بہانے والا اور دعویٰ کرتا ہے کہ میں عثمان کا ماننے والا ہوں۔ یہ وہ صحابی رسول تھے کہ جو مظلومیت کے ساتھ تو شہید ہو گئے لیکن ہم کو یہ پیغام دے گئے کہ اے مسلمانوں، آپس میں انتشار نہ کرنا، اختلاف نہ کرنا، آپس میں کسی بھی زمانے میں نہ بٹنا، اپنے اوپر ظلم برداشت کر لینا، لیکن مسلمانوں کے درمیان اپنی وجہ سے اختلاف اور تفرقہ پیدا نہ کرنا۔ یہ ہمارے لیے سبق ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو صحیح طور پر صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔